बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 9 नवंबर है, साल 2021। पाकिस्तान में इस्लामी निज़ाम का नफाज होने जा रहा है। कमर जमान कायरा के दावे ने एक नया तहलका मचा दिया है। सियासी जमातों के लिए क्यों खतरे की घंटी बज चुकी है, आज की वीडियो में तफसील के साथ हम बात करेंगे। आज अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का 144वां यौम पैदैश है। हम उनको खराज अकीदत पेश करते हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए। उन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा और उनकी शायरी एक इनकलाबी रूह बेदार करने के अंदर कामयाब हुई। आज भी उनके आफाकी अशार लोगों के दिलों के अंदर उतरते हैं और इस नाम नेहाद जमहूरियत के हवाले से उन्होंने बड़े जबरदस्त अशार कहे थे कि जमहूरियत एक तर्ज हुकूमत है कि जिसमें बंदों को गिना करते हैं, तोला नहीं करते। यानी कोई बंदा अगर सही ज़हीन है, वो नफे नुकसान को समझता है, उसको अच्छाई और बुराई के अंदर तमीज है, और दूसरी तरफ एक बंदे की कोई राय नहीं है, बिल्कुल अनपढ़ है, जाहिल है, उन दोनों की राय इस मगरबी नाम नेहाद जमहूरियत के अंदर बराबर है। बहरहाल इस हवाले से लोग अपनी राय का इजहार करते रहते हैं, लेकिन हमने देखा है पाकिस्तान के अंदर 74 सालों के अंदर किस तरीके से कभी फौजी डिक्टेटर आए हैं और वो निज़ाम हुकूमत भी पूरी तरह कामयाब नहीं हो सका। उसके साथ ही इस नाम नेहाद जमहूरियत के लिबादे के अंदर जो पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है, वो भी पाकिस्तान के अंदर नाकाम दिखाई देता है। चूंकि इसके अंदर हमने देखा तकरीबन 30-35 साल से जरदारी और पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही, और इसके साथ ही जो है वो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ज़हर है इसको लीड कर रही थी। उससे पहले जुल्फकार अली भुट्टो थे, फिर मुस्लिम लीग नून और मुख्तलिफ मुस्लिम लीगें वजूद में आई, और किस तरीके से एक खानदान पंजाब के अंदर और वफाक के अंदर पिछले 35 साल से वक्फे वक्फे के साथ लूट मार कर रहा है। करप्शन के तमाम सबूत सामने हैं, सारे इदारों के पास सब रिपोर्ट्स भी हैं। इसके बावजूद वो सजाओं से बचे हुए हैं, बल्कि उनको डील भी दी जाती है, ढील भी दी जाती है, और अवाम जो है वो देखते हैं कि आज हर तरफ महंगाई भी है, सारे शोर शराबे भी कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद इस मुल्क को कर्जों की दलदल के अंदर पहुंचाने का असल जिम्मेदार कौन है? तो जब जिम्मेदारों का तयन करेंगे तो यकीनी तौर पर इस वक्त की जो अपोजिशन जमातें हैं वो तो ये तासर देने की कोशिश करते हैं कि जैसे पिछले 74 साल का जो पूरा नाकामियों का मलबा है वो इमरान खान पर डाल के अंदर हम कामयाब होंगे। लेकिन अवाम को इल्म है कि किस तरीके से ये चूना लगाते हैं। लेकिन ये पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत इतना पाकिस्तान को खोखला कर चुका है कि यहां पर एक पटवारी से लेकर चपड़ासी तक और ऐवान सदर तक जितनी भी ट्रांसफर पोस्टिंग होती है, खास तौर पर ब्यूरोक्रेसी के अंदर, उसके अंदर चूंकि इनकी इन्वॉल्वमेंट होती है, और जितने तरक्याती काम होती है वो गलियां नालियां खंबे जो भी हों वो इनकी मर्जी से होती है। और जब किसी गरीब आदमी ने नौकरी लेनी होती है तो फिर भी इन MNAs MPAs के दरवाजों के उन्हें धक्के खाने पड़ते हैं। और अक्सर औकात यहां पर मुल्क के अंदर पार्लिमानी निज़ाम की नाकामी के साथ ही इस्लामी निज़ाम सदारती निज़ाम की बात की जाती है, और वो सदारती निज़ाम खा उसको इस्लामी निज़ाम आप कहें, जिस तरीके से भी इस हवाले से अक्सर बात होती है। लेकिन चूंकि सदारती निज़ाम का नफाज आईने पाकिस्तान की रोशनी में बड़ा मुश्किल है, और इसके अंदर जो प्रोसेस है और मौजूदा हुकूमत इस हवाले से अपनी राय का इजहार कर चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर पिटीशंस दायर की गई हैं, काबिल समात करार दी जा चुकी हैं, लेकिन उन पर अभी मजीद आगे पेशरफ्त नहीं हो रही और उनको खारिज भी किया जाएगा। लेकिन इसके साथ ही अब एक नया जो इस वक्त की डेवलपमेंट्स है, हमने देखा कि पिछले दिनों तहरीके लबैक पाकिस्तान ने एक लॉन्ग मार्च किया, उनके कुछ मुतालबात थे, फिर हुकूमत ने उनके साथ एक मुआहदा किया, और उस मुआहदे की रोशनी में गुज़श्ता रोज उनका धरना खत्म हुआ, और फिर उनकी रिहाइयां भी होना शुरू हो गई, फोर्स शेड्यूल से भी खात्मा हुआ। इसके साथ ही उनको बहुत ज्यादा फैसिलिटेट किया गया। इस बार पाकिस्तान की मुख्तलिफ सियासी जमातें बड़ी तनकीद कर रही हैं इस हुकूमत पर, रियासती पॉलिसी पर। दूसरी तरफ तहरीके तालिबान पाकिस्तान के साथ इस वक्त रियासत पाकिस्तान के मुज़ाकरात हो रहे हैं, और गुज़श्ता शब मैंने आपको तफसील के साथ बताया था कि इसकी बाकायदा एक आलामिया जो है वो तहरीके तालिबान पाकिस्तान भी जारी कर चुकी है। तो इसका मतलब है कि अगर तहरीके तालिबान पाकिस्तान जो है वो भी आइन और कानून को मानती है और कौमी दायरे में शामिल हो जाती है, तो रियासत पाकिस्तान जो है उसको भी लेने के लिए तैयार है। MQM जो है उसने भी अपनी दरखास्त दे दी, और अब कलदम सिपाह साहबा जो है उसको भी दोबारा बहाल करने की बात हो रही है, और मुमकिन तौर पर शायद उनको भी बहाल कर दिया जाए। अब ये जो पूरे हालातों वाकयात हैं, इसने सियासी जमातों के लिए क्या खतरे की घंटी बजाई है। पहले मैं आपको कमर जमान कायरा की जो मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम के अंदर उन्होंने हम न्यूज पर बात की है, ये पहले आपके सामने मैं रखता हूं, और फिर हम इस पर बात करते हैं कि ये मामलात कहां तक दुरुस्त हो सकते हैं।
یہ ذرا آپ سوال سنیے اور پھر جواب سنیے. میرا سوال یہ کہ کیا یہ مذہبی جو یہ ایک دم پارٹیز آ رہی ہیں، کیا یہ ایک نیچرل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے یا ایک اتحاد یا تھرڈ آپشن بنایا جا رہا ہے اگلے الیکشنز کے لیے؟ خالد صاحب میری بات ایک لکھ کے رکھ لیجئے. میرا ہنچ کہتا ہے، میرا اندازہ کہتا ہے کہ اگلے الیکشن سے پہلے یا شاید چند مہینوں کے اندر اندر آئندہ دنوں میں جو کچھ ہو رہا ہے نا، اس کا نیچرل آؤٹ کم کیا ہونا ہے کہ پالیٹکس فیل ہو گئی ہے، سیاسی جماعتیں فیل ہو گئی ہیں، فوج کی حکمرانی فیل ہو گئی ہے، لہٰذا اب ہمارے پاس صرف ایک رہ گیا، اسلامی نظام نافذ کرو. اس کے لیے کسی سیاسی مذہبی جماعت کے ساتھ لوگ کھڑے کیے جائیں گے یا لوگ کھڑے ہوں گے، وہ ایک نیا مستقبل کا ایک نعرہ بنا کے کھڑے ہوں گے. اس لیے پیپلز پارٹی، مسلم لیگ، فوجی حکومتیں یہ تو آزمائی جا چکی ہیں. آپ کیا کہ افغانستان 2 آپ افغانستان 2 کا نقشہ دے رہے ہیں ہمیں؟ میں آپ کو جو کہہ رہا ہوں کہ آپ کے ملک کے اندر اگلے چند دنوں میں یا اگلے چند ہفتوں میں اس سارے آؤٹ کم کے بعد آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ کسی ایک جماعت کو جوائن کریں گے جو پاکستان میں مستقبل کا مذہبی نقشہ، یعنی یہاں پہ اگر اسلامی ریاست قائم ہوگی تو ہم بچ سکتے ہیں، ورنہ نہیں، کیونکہ ہماری بنیاد وہ تھی. میں سمجھتا ہوں یہ چلیں اس پہ ذرا لے لیتے ہیں. اچھا، یہ جو ہے نا بات آپ سن چکے ہیں کہ کس طریقے سے یہ قمر زمان کائرہ جو ہے وہ جواب دے رہے ہیں کہ میری بات آپ لکھ لیں کہ جو حالیہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، خاص طور پر آپ کو علم ہے کہ طالبان اب افغانستان کے اندر آ چکے ہیں اور ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات، ٹی ایل پی کے ساتھ مذاکرات کی کامیابی، پھر باقی سپاہ صحابہ اور اس طرح کی جماعتوں کا جو ہے وہ کالعدم کے سٹیٹس کو ختم کرنے کے مطالبات. اب قمر زمان کائرہ کہتے ہیں کہ میری بات لکھ لیں کہ آئندہ چند ہفتوں کے اندر اور کچھ عرصے کے بعد ایک نئی جو جماعت ہے وہ وجود میں آئے گی، یا نیا ایک الائنس وجود میں آئے گا جس کو مذہبی بنیاد فراہم کی جائے گی، اس کے اندر مختلف لوگوں کو شامل کیا جائے گا اور یہ شامل ہوں گے یا شامل کیا جائے گا. ان کا اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ایک نیا جو نقشہ تیار کر چکی ہے. ان کے حوالے سے وہ اشارہ کر رہے ہیں کہ اب اسلامی نظام جو ہے اس کا نفاذ کرنے کی کوشش کی جائے گی اور یہ تاثر دیا جائے گا چونکہ مختلف سیاسی جماعتیں بھی ناکام ہو چکی ہیں، فوجی مارشل لا بھی ناکام ہو چکے ہیں، تو ایک اسلامی نظام ہے جس کو ابھی تک آزمایا نہیں گیا، لہذا ہمیں اسلامی نظام کا اس ملک کے اندر نفاذ کرنا ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ یہ اب جو ہے آثار آپ کو واضح طور پر دکھائی دیں گے اور یہ میری اسیسمنٹ ہے. اب یہ باتیں جو ہے کچھ حد تک جو ہے ان کی بات درست بھی ہو سکتی ہے، لیکن ایک بات تو جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ عجیب لگتا ہے مجھے اس کو سمجھنے کے اندر. اگرچہ یہ پرسیپشن ایک کریٹ کی جا سکتی ہے جس طریقے سے مختلف مذہبی جماعتوں اور گروپوں کو قومی دھارے میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، چونکہ خاص طور پر جو تحریک طالبان کی اعلامیہ جاری ہوا ہے یعنی گزشتہ شب، اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ ہم اسلامی نظام کے نفاذ کے لیے کوشاں رہیں گے. اگر اس طرف ہمیں کوئی قدم بڑھتا ہوا نظر آتا ہے تو ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں. تو اس حوالے سے افغانستان کے اندر جو تبدیلیاں ہیں اور پاکستان کے اندر بھی اس حوالے سے جو تبدیلیاں ہیں، یہ مل کر اس کو سیاسی جماعتیں دیکھ رہی ہیں اور وہ اپنے لیے اس کو خطرے کی گھنٹی قرار دے رہی ہیں. لیکن دوسری طرف تحریک لبیک پاکستان ہے اور وہ ایک بریلوی مکتبہ فکر کی جماعت ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں تحریک طالبان جو ہے وہ دیوبندی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں، سپاہ صحابہ بھی انہی سے تعلق رکھتے ہیں. تو ان کا کوئی اتحاد جو ہے وہ تو کبھی ایسا جو ہے وہ محسوس نہیں ہوتا کہ اتنی نرمی پیدا ہو اور ایک اتحاد وجود میں آ جائے. لیکن یہاں پر کچھ بھی اس ملک کے اندر بعید از قیاس نہیں ہوتا، اور خدا نخواستہ جو اسلامی نظام کے جس کی نفاذ کی بات کی جا رہی ہے تو وہ کیا طالبان ٹائپ جو ہے وہ اسلامی نظام ہوگا؟ یعنی طالبان کا جو وہاں پر اسلامی نظام کا نفاذ ہے وہ تو اب قدرے بہت ہی معتدل ہو گیا ہے، لیکن اس پر بہت سارے ابھی سوالات کیے جا سکتے ہیں، بحث بھی کی جا سکتی ہے. لیکن ایک پرسیپشن بہرحال یہ بلڈ ہوا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ قمر زمان کائرہ اکیلی کی سوچ نہیں ہے بلکہ پیپلز پارٹی کے اندر یہ سوچ پائی جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ گزشتہ روز جو ہے بلاول نے قومی اسمبلی کی سلامتی کمیٹی کے اندر واضح طور پر اس حوالے سے بات کی ہے کہ قومی اسمبلی پارلیمنٹ اس کی منظوری دے گی جو بھی ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں، اور جنرل باجوہ وہاں پر بھی جو فوجی ہماری لیڈرشپ ہے وہ پارلیمنٹ کو اعتماد میں لے گی اور ان کو جو ہے وہ بریفنگ دی جائے گی. لیکن وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں کہ جناب یہ زیادہ چونکہ جانیں قربان کی ہیں فوج نے، لہذا
ان کا پالیسی میکنگ کے اندر جو کردار ہے اس کو ہمیں زیادہ ماننا پڑے گا. تو یہ چیزیں اس وقت بہرحال ابتدائی انیشل سٹیج پر ایک پرسیپشن ہے، اور یقینی طور پر جو ہے یہ ایک بڑی الارمنگ جو ہے بات کی ہے قمر زمان کائرہ نے. لیکن اگر اسلامی نظام آتا ہے تو کیا وہ پارلیمانی طرز حکومت ہوگا یا خدا نخواستہ جو ہے وہ، میں ویسے بات کر رہا ہوں، اسلامی نظام تو ہمارے لیے فخر کی بات ہے، اور ہم میں سے ہر ایک کو ڈیمانڈ کرنا چاہیے اگر حقیقی معنوں کے اندر ایک پرامن تبدیلی ہو، لوگوں کے جو ذریعہ معاش ہے اور لوگوں کے اندر جو انقلابی تبدیلیاں لانے کے حوالے سے اگر ایک معتدل حقیقی معنوں کے اندر اپنے لیٹر اینڈ سپیرٹ کے ساتھ، حقیقی روح کے ساتھ اگر اسلامی نظام کا نفاذ ہو، تو یہ تو پاکستان کے قیام کا مقصد ہے، اور اس کی طرف جو ہے یقینی طور پر ہمیں جانا چاہیے. لیکن اب یہ صدارتی، چونکہ اسلامی صدارتی نظام کی عموماً یہ بحث ہوتی ہے، اس کا طریقہ کار کتنا مشکل ہے، پھر بین الاقوامی سطح پر پاکستان کے لیے کیا مشکلات ہو سکتی ہیں، اور ذرائع پہلے یہ بھی دعویٰ کرتے رہے ہیں کہ یہاں پر جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا یہ واضح طور پر جو موڈ ہے وہ یہی ہے کہ ہم کسی طور پر بھی جو اسلامی سیاسی جماعتیں ہیں ان کو اس طریقے سے آگے نہیں آنا چاہیے کہ پاکستان کا جو تشخص ہے بین الاقوامی سطح پر مجروح ہو. لیکن ظاہر ہے فیصلہ عوام نے کرنا ہے، اور عوام اگر بہتر سمجھیں گے تو وہ یہ جو مناسب سمجھیں گے وہ اس نظام عوام کے لیے چونکہ ہوتا ہے تو ان کی اپروچ جو ہے وہ جو بھی ہوگی وہ یقیناً ان کی رائے مقدم ہے. لیکن یہ جو بات کی گئی ہے اور حالیہ جو ڈیولپمنٹس ہیں، افغانستان کے حالات ہیں، پھر پاکستان کے اندر جو ہے آئندہ آنے والا جو نقشہ ہے، اس حوالے سے بہرحال یہ ایک عام جو ہے وہ بات قمر زمان کائرہ نے کی ہے. اب باقی آپ اپنی کیا رائے کا اظہار کرتے ہیں، مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.